مسجد الحرام مكة المكرمة أو مسجد النبوي مدينة المنورة سے خود بك اردو ترجمہ کے لئے ہمارے سوشل نیٹورک کو فالو کرنا نہ بھولیں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجئے. خطبہ جمعہ مسجد نبوی شریف بتاریخ 6 شعبان 1445 ہجری بمطابق 16 فروری 2024 عیسوی بعنوان شعبان کے روزی کی فضیلت خطیب فضیلۃ الشیخ عبداللہ البعیجان حفظہ اللہ ترجمہ بآواز محمد ضیاء الحق عزیز الرحمن تیمی. یقیناً تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں، ہم اس کی حمد بجا لاتے ہیں، اسی سے مدد مانگتے ہیں، ہم اپنے نفس کی برائیوں اور اپنے برے اعمال سے اللہ تعالیٰ کی پناہ چاہتے ہیں. جس شخص کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے اسے کوئی گمراہ کرنے والا نہیں، اور جسے وہ گمراہ کر دے اسے کوئی ہدایت دینے والا نہیں. اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں، وہ تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں. اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں، جنہوں نے رسالت و شریعت کی تبلیغ کر دی، امانت ادا کر دی، امت کی خیرخواہی فرمائی اور زندگی بھر کما حق و اللہ کے راستے میں جہاد کرتے رہے تا قیامت سلامتی اور رحمتیں نازل ہوتی رہیں آپ پر، آپ کی آل پر، صحابہ کرام پر اور احسان کے ساتھ ان کی پیروی کرنے والوں پر. حمد و صلات کے بعد، سب سے بہترین کلام اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، سب سے بہترین طریقہ محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، سب سے بدترین امور نئے ایجاد کردہ امور ہیں اور ہر بدعت گمراہی ہے. اللہ کے بندو، یقیناً اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اطاعت سب سے بہترین منفعت اور کمائی ہے، اللہ کی رضا مندی سب سے بہترین نفع اور مطلوب و مقصود زندگی ہے. جنت کو ناپسندیدہ چیزوں سے اور جہنم کو شہوتوں سے گھیر دیا گیا ہے، اور تمہیں تمہارے اجر قیامت کے دن پورے دیے جائیں گے. پھر جو شخص جہنم سے دور کر دیا جائے گا اور جنت میں داخل کر دیا جائے گا تو یقیناً وہ کامیاب ہوگا. رب کا تقوی اختیار کرو اور اس کے عوامر کو بجا لاؤ اور اس کے منع کردہ امور سے باز رہو. ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، اور ہر ایک کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اس نے کل کے لیے کیا سامان کیا ہے، اور اللہ سے ڈرتے رہو، جو کچھ تم کرتے ہو اللہ یقیناً اس سے پوری طرح باخبر ہے. اے لوگو، روزہ عبادات میں سے ایک اہم عبادت، رب کی قربت و خوشنودی حاصل ہونے والے پاکیزہ اعمال میں سے ایک عمل، اور عظیم الشان بندگیوں میں سے ایک بندگی ہے. روزے کی حقیقت حرام اشیاء سے بچنا، شہوتوں کو ترک کرنا اور روزے کے منافی امور سے رکنا ہے. اور روزے کی غرض و غایہ تقوی الہی کا حصول، نفس کی تربیت اور کمی و کوتاہی سے اس کا تزکیہ، اور اللہ تعالیٰ سے اجر و ثواب کا حصول ہے. اللہ کے بندو، روزہ ایک افضل ترین عبادت، عظیم ترین اطاعت اور بہت بڑا اجر و ثواب کا کام ہے. یہ صبر کرنے والوں کی عبادت، تقوی شعاروں کا توشہ اور با مراد لوگوں کا اخروی ذخیرہ ہے. اور روزہ کی افضلیت اور اہمیت کے لیے کافی ہے کہ اللہ عزوجل نے بنین و انسان کے اعمال کو دو قسموں میں بانٹا، اور روزے کو ایک مستقل قسم قرار دیا اور اس کو اپنی طرف منسوب کیا، اور بقیہ عبادتوں کو دوسری قسم قرار دیا. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بنی نو انسان کا ہے ہر نیک عمل کو بڑھایا جاتا ہے، ایک نیکی کو 10 گنا سے 700 گنا تک بڑھا دیا جاتا ہے. اللہ عزوجل فرماتے ہیں، سوائے روزے کے، کیونکہ روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا، وہ میری وجہ سے اپنا کھانا پینا اور جنسی خواہش چھوڑ دیتا ہے. روزہ دار کے لیے 2 خوشی کے مواقع ہیں جن میں وہ خوش ہوتا ہے، جب وہ روزہ افطار کرتا ہے تو اپنا روزہ کھولنے سے خوش ہوتا ہے، اور جب اپنے رب سے ملے گا تو اس کی جزا دیکھ کر اپنے روزے سے خوش ہوگا. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، انسان کا ہر عمل اس کے لیے ہے سوائے روزے کے، کہ وہ صرف میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا. روزے دار کے منہ کی بو اللہ کے ہاں مشک کی خوشبو سے زیادہ پاکیزہ ہے. بخاری شریف. اور سہل بن سعد رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت میں ایک دروازہ ہے جسے ریان کہا جاتا ہے، روزہ قیامت کے دن اس سے صرف روزے دار داخل ہوں گے، ان کے سوا اس سے کوئی اور داخل نہیں ہوگا. کہا جائے گا کہ روزہ دار کہاں ہیں، تو اس سے داخل ہو جائیں گے، جب وہ داخل ہو جائیں گے تو اس سے بند کر دیا جائے گا، چنانچہ کوئی اور اس سے داخل نہیں ہوگا. روزہ ڈھال ہے، آگ سے بچاؤ کا ذریعہ ہے، گناہوں کے ارتکاب، شہوتوں اور شیطانوں کی پیروی سے احتراز کا باعث ہے. روزہ دار کے لیے 2 خوشیاں ہیں، اس کے لیے جنت میں خاص دروازہ ہے جسے ریان کہا جاتا ہے. اللہ کے بندو، روزے میں سب سے افضل ماہ رمضان کے فرض روزے ہیں، یہ روزے رکھنا اسلام کا ایک رکن ہے، اور نفل روزوں میں سب سے افضل شعبان
کے روزے ہیں۔ عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شعبان میں جتنے روزے رکھتے تھے اتنے سال کے کسی اور مہینے میں نہیں رکھتے تھے۔ صحیح مسلم۔ انہی سے ایک دوسری روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نفل روزے رکھنے لگتے تو ہم آپس میں کہتے کہ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھنا چھوڑیں گے ہی نہیں، اور جب روزہ چھوڑ دیتے تو ہم کہتے کہ اب آپ روزہ رکھیں گے ہی نہیں۔ میں نے رمضان کو چھوڑ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی پورے مہینے کا نفلی روزہ رکھتے نہیں دیکھتا، اور جتنے روزہ آپ شعبان میں رکھتے میں نے کسی مہینے میں اس سے زیادہ روزہ رکھتے آپ کو نہیں دیکھا۔ صحیح بخاری۔ اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے عرض کیا، اللہ کے رسول، جتنا میں آپ کو شعبان کے مہینے میں روزہ رکھتے ہوئے دیکھتا ہوں اتنا کسی اور مہینے میں نہیں دیکھتا۔ آپ نے فرمایا، رجب اور رمضان کے درمیان یہ ایک ایسا مہینہ ہے جس سے لوگ غفلت برتتے ہیں، یہ ایسا مہینہ ہے جس میں آدمی کے اعمال رب العالمین کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ جب میرا عمل پیش ہو تو میں روزے سے رہوں۔ عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ تمام مہینوں میں شعبان کے مہینے میں روزہ رکھنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ پسند تھا۔ مسدرک حاکم۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے مہینوں کے مقابلے میں شعبان میں زیادہ روزہ رکھا کرتے تھے، بلکہ شعبان کے اکثر ایام روزے سے ہی رہتے۔ لہذا اے اللہ کے بندو، جتنا ہو سکے ماہ شعبان کے روزے رکھو اور اللہ کو قرض حسنہ دو۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، تم جو نیکی اپنے لیے آگے بھیج دو گے اسے اللہ کے پاس زیادہ بہتر اور اجر کے اعتبار سے زیادہ بڑا پاؤ گے، اور اللہ سے مغفرت طلب کرتے رہو، بے شک اللہ بڑا معاف کرنے والا بحد رحم کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ میرے اور آپ سب کے لیے قرآن کریم کو بابرکت بنائے، اور مجھے اور آپ کو اس کی آیتوں اور حکیمانہ نصیحتوں سے فائدہ پہنچائے۔ جو میں نے کہا وہ آپ نے سنا۔ میں اللہ سے اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرتا ہوں، آپ بھی طلب کریں، بے شک وہ بہت زیادہ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس کی اطاعت اور ذکر و اذکار سے دلوں کی وحشت و بےقراری دور ہوتی ہے۔ جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، یاد رکھو کہ صرف اللہ کا ذکر ہی وہ چیز ہے جس سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے۔ اسی لیے اللہ نے بعض اوقات کو بعد پر فضیلت بخشی ہے اور انہیں بعض عبادات و اعمال کے ذریعے فوقیت بخشی ہے۔ اسی نے ہمیں ایمان کی توفیق دی ہے، اور اسی سے ہم سوال کرتے ہیں کہ وہ ہمیں رمضان نصیب فرمائے۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، وہ تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، ہر طرح کی عظمت و کبریائی اسی کے لیے ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اس کے بندے اور رسول ہیں، وہ بہترین پیشوا اور راہنما ہیں۔ اللہ ان پر، ان کی آل اور ان کے اصحاب پر قیامت تک رحمت و سلامتی نازل فرماتا رہے۔ مسلمانوں، بے شک اللہ نے تمہیں بے مقصد پیدا نہیں کیا، اور نہ ہی تمہیں شترے بے مہار چھوڑ دیا ہے۔ اللہ نے موت و حیات کو پیدا کیا تاکہ وہ تمہیں آزمائے کہ تم میں عمل کے اعتبار سے کون بہتر ہے۔ لہذا موت آنے سے پہلے اعمال کی طرف سبقت کرو، امتحان اور سوال کے لیے تیار ہو جاؤ، اپنے قول و قرار کو عمل و کردار سے مزین کرو قبل اس کے کہ تمہارا محاسبہ کیا جائے۔ اپنے آپ کا محاسبہ کرو اور اس سے اللہ سے ملنے کی تیاری کرو، جو بہت اعلیٰ اور بہت بڑا ہے۔ ماہ شعبان وہ مہینہ ہے جس میں اللہ کے یہاں اعمال اٹھائے جاتے ہیں، لہذا اچھے خاتمے کی خوب کوشش کرو، کیونکہ اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان کے بارے میں فرمایا، یہ وہ مہینہ ہے جس میں رب العالمین کے پاس اعمال اٹھائے جاتے ہیں، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ میرا عمل روزے کی حالت میں اٹھایا جائے۔ سنن نسائی۔ اے لوگوں، ایسے وقت میں عبادت کرنا جب لوگوں پر غفلت طاری ہو، اللہ رب العالمین کی قربت حاصل کرنے کا ایک عظیم ذریعہ ہے، اس کی بہترین اطاعت و فرما برداری ہے، غافلوں کو بیدار کرنے کا سبب ہے، اور مومنوں کے لیے مفید نصیحت ہے۔ ماہ شعبان اطاعت و بندگی کا موسم ہے، لیکن بہت سارے لوگ اس سے غافل رہتے ہیں۔ لہذا اس مہینے کے اوقات کو آباد رکھو، اس کے شب و روز اور اس کی گھڑیوں کو غنیمت جانو، اللہ کی رحمت پانے کی کوشش کرو اور اس کی رضا و خوشنودی تلاش کرو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے میں بکثرت روزہ رکھا کرتے تھے، اور فرماتے، رجب اور رمضان کے درمیان ایک ایسا مہینہ ہے جس میں لوگ غافل رہتے ہیں، یہ وہ مہینہ ہے جس میں رب العالمین کے پاس اعمال اٹھائے جاتے ہیں، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ میرا عمل روزے کی حالت میں اٹھایا جائے۔ لہذا غفلت و سستی کی چادر اتار پھینکو، کیونکہ یہ بندہ اور رب کے درمیان کے رشتے کو توڑ دیتی ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور اے نبی، اپنے پروردگار کو صبح و شام دل میں عاجزی خوف کے ساتھ اور زبان سے بھی ہلکی آواز سے یاد کیا کیجیے، اور ان لوگوں سے نہ ہو جائیے جو غفلت میں پڑے ہوئے ہیں۔ اللہ کے بندو، جس پر پچھلے رمضان کی قضا باقی ہے، اسے چاہیے کہ شعبان کا مہینہ ختم ہونے سے پہلے اپنا روزہ رکھ لے، کیونکہ رمضان داخل ہونے تک قضا میں تاخیر جائز نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ تمام کو
اپنے محبوب و پسندیدہ اعمال کی توفیق عطا کرے، ہمارے اور آپ کے نیک اعمال کو قبول فرمائے، اور ان لوگوں میں سے بنائے جو وعد و نصیحت کی باتیں سنتے ہیں اور بہترین باتوں کی پیروی کرتے ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جو ہدایت یافتہ ہیں اور جو حقیقی معنوں میں عقل والے ہیں۔ اے اللہ تو ہمیں اپنے اطاعت کے کاموں میں لگائے رکھ، عبادت کے کاموں میں وقت کو غنیمت جاننے کی توفیق دے، ہماری عمر میں برکت دے، صحت و عافیت سے لطف اندوز ہونے کی توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ ہمیں رمضان مہینے تک پہنچا دے، اے اللہ ہمیں رمضان مہینے تک پہنچا دے، اے اللہ ہمیں رمضان مہینے تک پہنچا دے، اور اس میں ہر قسم کے نیک کاموں کی توفیق بخش اور ہم سے قبول فرما، بے شک تو سننے والا اور جاننے والا ہے۔ اے اللہ تو ہمارے گناہوں اور لغزشوں کو درگزر فرما، ہمارے عیوب اور حیادار چیزوں پر پردہ ڈال، ہمارے غموں کو دور کر دے، مشکلات سے نجات دے، اور ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھ۔ اے اللہ ایمان کو ہمارے لیے محبوب بنا دے اور اسے ہمارے دلوں میں مزین کر دے، اور کفر و فسق اور نافرمانی کو ہمارے لیے ناپسندیدہ بنا دے، اور ہدایت یافتہ لوگوں میں ہمیں بنا دے۔ اے دلوں کو پلٹنے والے، ہمارے دلوں کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھ۔ اے اللہ اے دلوں کو پھیرنے والے، ہمارے دلوں کو اپنی اطاعت کی طرف پھیر دے۔ اے ہمارے رب ہمیں ہدایت دینے کے بعد ہمارے دلوں کو کجرو نہ بنا، اور ہمیں اپنے پاس سے رحمت عطا فرما، بے شک تو ہی سب کچھ عطا کرنے والا ہے۔ اے اللہ تو ہماری مغفرت فرما، ساتھ ہی ہمارے والدین اور تمام مومن مردوں اور مومن عورتوں کی مغفرت فرما، ہمارے مریضوں کو شفا عطا فرما، آزمائشوں میں مبتلا لوگوں کو عافیت دے، اور ہمارے مردوں پر رحم فرما۔ اے رب العالمین، اے اللہ تو اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما، شرک اور اہل شرک کو ذلیل و رسوا کر دے، دین کے دشمنوں کو ہلاک کر دے، فرزندان توحید کی مدد فرما۔ اے اللہ اس ملک کو اور دیگر تمام اسلامی ممالک کو امن و امان کا گہوارہ بنا دے۔ اے اللہ تو ہمیں اپنے ملک میں امن و امان عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے حکمراں خادم حرمین شریفین کو خصوصی توفیق سے نواز، ان کی خصوصی مدد فرما۔ اے اللہ ان کے ذریعے اپنے دین کی سربلندی عطا فرما۔ اے اللہ تو انہیں اور ان کے نائب ولی عہد کو ایسے کام کی کرنے کی توفیق دے جس سے تو راضی ہو جائے۔ اے اللہ ہماری سرحدوں کی حفاظت فرما، اور سرحدوں پر پہرہ دینے والے فوجوں کی مدد فرما۔ اے اللہ تو ہمارے امور کو متحد و مجتمع بنا دے، اور ہمارے دشمنوں کو رسوا کر۔ اے اللہ تو فلسطین میں ہمارے لوگوں کے لیے معین و مددگار بن جا، انہیں پناہ دے اور عزت کی زندگی نصیب کر، بلا و مصیبت اور نقصان کو ان سے دور فرما، خون اور عزت و آبرو کی حفاظت فرما۔ اے اللہ ان کے ہر غم کو دور کر دے، ان کی ہر تنگی کو کشادگی، اور ہر بلا کو عافیت میں بدل دے۔ اے اللہ تو ہمیں دنیا و آخرت کی بھلائی عطا فرما، اور عذاب جہنم سے نجات دے۔ اے رب العالمین، اے تمام جہانوں پر رحم کرنے والے رب، اے اللہ تو ہمیں دنیا و آخرت کی بھلائی عطا فرما، اور عذاب جہنم سے نجات دے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی آل اور تمام صحابہ پر رحمت نازل فرما۔